اسرائیل کے غزہ و رفح پر تازہ حملوں میں مزید فلسطینیوں کی شہادت ہوئی ہے۔ ذرائع کے مطابق اسرائیلی فورسز نے وسطی غزہ کی پٹی میں مختلف علاقوں پر رات بھر بمباری کی، جس سے 3 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے، جبکہ مقامی رہائشیوں نے بتایا کہ ٹینکوں نے ساؤتھ میں رفح میں مزید اندر تک حملے کیے ہیں۔ صحت کے حکام نے بتایا ہے کہ اسرائیلی طیاروں نے النصیرات کیمپ میں ایک گھر پر حملہ کیا، جس میں 2 افراد ہلاک اور 12 زخمی ہو گئے، جبکہ المقازی اور البرج کیمپوں کے علاقوں میں ٹینکوں نے گولہ باری کی، جس سے متعدد افراد زخمی ہوئے۔ نصرات مقازی اور برج غزہ کے 8 تاریخی پناہ گزین کیمپوں میں سے 3 ہیں۔ الجن ومجاهد شكله۔ ادھر حماس کے فوجی ونگ شہید عز الدین القسام بریگیڈ نے بتایا ہے کہ انہوں نے مشترکہ آپریشن کرتے ہوئے رفح شہر میں اسرائیلی حکومت کے 2 ٹینکوں اور متعدد فوجیوں کو نشانہ بنایا ہے۔ القسام بٹالین نے رفح شہر میں واقع الشابورا کیمپ میں اسرائیلی فوج کے 2 مرکاوا ٹینکوں کو الیاسین 105 راکٹوں سے نشانہ بنا کر انہیں تباہ کر دیا۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ ان 2 ٹینکوں کے نشانہ بننے کے بعد ان میں موجود اسرائیلی فوجی ایک مکان میں گھس گئے۔ تنظیم کے جنگجوؤں نے ان کا پیچھا کیا اور انہیں پوائنٹ بلینک رینج پر گھیر لیا۔ اس براہ راست لڑائی میں متعدد اسرائیلی فوجی ہلاک و زخمی ہوئے ہیں۔ امریکی حکام نے اندازہ لگایا ہے کہ غزہ میں 50 کے قریب قیدی اب بھی زندہ ہے۔ وال اسٹریٹ جرنل کے حوالے سے قیدیوں کی رہائی کی بات چیت میں ایک امریکی اہلکار اور سالسوں کے مطابق غزہ میں شاید 50 ہوسٹیجز زندہ ہیں۔ یہ اندازہ جزوی طور پر اسرائیلی انٹیلیجنس پر انحصار کرتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ غزہ میں 66 لاپتہ قیدی ہلاک ہوئے ہیں، جو اسرائیل کے عوامی طور پر بیان کیے جانے والی تعداد سے زیادہ ہیں۔ بتا دے کہ حماس نے 7 اکتوبر کو تقریباً 250 یرغم آلیوں میں سے اب تک 109 کو رہا کیا ہے، جبکہ اسرائیلی فوج نے مزید 7 ہوسٹیجز کو بازیاب کرایا ہے۔ اس دوران اسرائیل کی شہر تل ابیب میں صہیونی وزیر اعظم بنیامین نتن یاہو کے خلاف مظاہروں کا سلسلہ گزشتہ رات بھی جاری رہا۔ تل ابیب سے موصولہ رپورٹ کے مطابق گزشتہ رات صہیونی جنگی قیدیوں کے لواحقین نے نتن یاہو کی رہائش گاہ کے سامنے مظاہرہ کیا۔ مظاہرے میں نتن یاہو کے خلاف نعرے لگائے گئے اور حماس کے ساتھ جنگی قیدیوں کے تبادلے کا پرزور مطالبہ کیا گیا۔